لڑکی والے اپنی طرف سے کوئی جہیز دیتے ہیں تو کیا لڑکے والے اس جہیز کو لے سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو لڑکے والوں کو ڈٹ کر بولنا چاہیے کہ ہم جہیز میں کچھ لیں گے نہیں، ایک دم ڈھیلا نہیں بولنا چاہیے، مضبوط بولنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ دیکھیے ویسے تو ہمارے پاس اللہ کا دیا سب ہے اور آپ کی مرضی، آپ کی بیٹی ہے، آپ جو دینا چاہیں دیں، ہم مانگیں گے بھی نہیں اور آپ دیں گے تو نہیں بھی نہیں بولیں گے۔ تو اس طرح کے جو جملے ہیں، جو یعنی خفیہ تدبیر، سیکرٹ میں مانگنا، کہ وہ ایک مانگنے کی شکل ہوتی ہے کہ آپ دیں گے تو ہم، یعنی کسی کے گھر پہ آپ جا کے کہیں کہ ویسے تو مجھے چائے کی کوئی ضرورت نہیں ہے لیکن آپ پلائیں گے تو میں پی لوں گا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ نہیں بھی پلانے والا ہوگا تو اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ پلانا پڑے گا۔ تو آپ ایسا نہ کہیں، آپ یہ کہیں کہ دیکھیے ہمارے بچے کے پاس اس کی اچھی تنخواہ ہے، ہمارے گھر میں سب کچھ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جہیز کی رسم توڑیں، اور اگر ہم جہیز لیتے ہیں تو ہماری بڑی بے عزتی ہوگی۔ تو آپ اگر واقعی ہماری عزت کا خیال رکھتے ہیں تو آپ جہیز نہ دیں، تو ان کے لیے نہ دینا زیادہ پاورفل ہو گیا ابھی، آپ ایسا بولیں۔ لیکن اگر اس کے باوجود وہ اپنی بچی کو کچھ دیتے ہیں، جیسے اس کو زیور دے دیا جو بچی کے ساتھ خاص ہو، تو ایسی چیز اگر وہ اپنی بچی کو کچھ تحفہ دیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں، تحفہ دینا منع نہیں ہے، لیکن آپ اشارے اپنے اس طرح سے نہ دیں، یا وہ پورا پلنگ دے رہے ہیں، یہ پلنگ لو اور یہ فریج لو اور یہ اسکوٹر لے کے جاؤ، اس طرح کی چیزیں جو دے رہے ہیں، آپ کہیں کہ ہم کو یہ سب نہیں چاہیے، ہمارے گھر میں پلنگ ہے، ہمارے گھر میں سب کچھ ہے۔ اگر چھوٹی موٹی کوئی چیز دیتے ہیں، ہدیہ کے طور پر گھڑی اپنی بچی کو دیتے ہیں یا دولہے کو بھی دیتے ہیں یا کچھ اس طرح کی موٹی موٹی چیز دیتے ہیں، محبت کے طور پر، جہیز کے طور پر نہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔